بیماریاں ہیں جن کے اثرات اگر دنیا تک محدود ہوتے تو ہوتے، لیکن اللہ اکبر یہ پیچھا ہمیں آخرت میں بھی میدان محشر ہو یا قبر ہو یا کہیں بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ آگے بڑھو، جو لوگ مستقل گناہ کرتے ہیں اس کا اثر ایک یہ بھی ہوتا ہے گناہ کا دل کے اوپر، کہ مستقل گناہ کرنے کی وجہ سے احساس خطا جو ہے، گناہوں کا جو احساس ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اور جو گناہوں سے شروع شروع میں ناپسندیدگی ہوتی ہے مسلسل کرنے کی وجہ سے وہ ناپسندیدگی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ مثال میں آپ کو دیتا ہوں، آپ دیکھو، کہتے ہیں اذا کثر المساس زال الاحساس، جب کوئی چیز کثرت کے ساتھ آمنے سامنے آتی ہے تو اس کا احساس بھی ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کو میں بتاؤں، ایک چھوٹی سی مثال دوں، اور ہم اللہ کی قسم مثالیں یہیں زندہ ہیں لیکن ہم سوچتے نہیں ہیں، سوچیں ذرا غور کریں۔ ہمارا ایک مثال میں دیتا ہوں، غیر محرم کو دیکھنا حرام ہے، غیر محرم کی طرف نظر اٹھانا حرام ہے، پہلی نظر اسلام نے معاف قرار دیا ہے، لیکن سیکنڈ نمبر معاف نہیں قرار دیا ہے، بلکہ اس کے اوپر گناہ ہوگا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے کہ جو لوگ اپنی بیویوں کی بے حیائیوں کو دیکھتے ہیں، بے پردگیوں کو دیکھتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانیاں کر رہی ہیں، چہرہ کھول کر معاشرے اور سماج میں یا گھر میں گھوم رہی ہیں، غیر محرموں کے سامنے آ رہی ہیں، ایسا شوہر دیوس ہے، دیوس ہے۔ اور دیوس کون ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دیوس وہ ہے جو اپنے بیوی بچوں کی بے حیائیوں کو دیکھے لیکن انہیں منع نہ کرے، ان کا منع کرنے کی طاقت نہ رکھے، کل قیامت کے دن وہ جہنم کی خوشبو سے محروم کر دیا جائے گا، محروم کر دیا جائے گا۔ آج اپنے گھروں کا مشاہدہ کرو، آج اپنے دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے احساسات اس طرح ختم ہو چکے ہیں کہ ہم اپنے گھروں کے اندر دیور بھاوج میں پردہ نہیں، چچا بھائی میں پردہ نہیں، ججا بھتیجی میں، اور اسی طرح سے چچیرے ممیرے پھپھیرے بے پردہ ہو کر کے، میاں اور گھر تو گھر ہے، آج کل فیشن یہ بنا ہوا ہے روپٹہ گلے میں اور بیگ اور کیا کہتے ہیں پرس ہیں کندھے پر، اور باغوں میں اور گارڈنوں میں اور پارکوں میں اور مارکیٹوں میں، سپر مارکیٹوں میں، ساحل سمندر پر، اور کہاں کہاں روڈوں کے اوپر مٹر گشتیاں ہو رہی ہیں۔ میاں ہیں ساڑی بلاؤز پہنا کر کے، کمر میں ہاتھ ڈال کر کے، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے وحود، پردہ بھی اگر پہنتی ہیں، نقاب پہنی تو پردہ غائب، کیونکہ چہرہ کھلا ہوا، یہ بھی ایک فیشن نکلا ہوا ہے۔ مسلمانوں، یہ وہ احساس جرم ہے، یہ وہ گناہ ہے، یہ وہ خطا ہے، یہ وہ معصیت ہے، رب ذوالجلال کی قسم، جو ہم مسلمانوں کے ذہن و دماغ سے یہ اس کا احساس ختم ہو گیا ہے، مردہ دل ہو گئے، بے ضمیر ہو گئے۔ اسلام نے پردے کا حکم دیا، ماں کہتی ہے بھائی پر شک کر رہا ہے، بیٹا اگر یہ چاہ رہا ہے کہ میری بیوی پردہ کرے اپنے بھائیوں سے، میرے بھائیوں سے، ماں باپ بکھر رہے ہیں، بھائی بھائی جدا ہو رہا ہے، جس کو ہم نے پالا، جس کو ہم نے پوسا، آج تو اسی بھائی کو اپنے سے جدا کر رہا ہے، اپنے بیوی سے پردہ کروا رہا ہے۔ ان کی جہالت کو ذرا ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنی ماؤں کو، اپنے والدین کو یہ نصیحت کرو کہ ہمیں اپنے بھائی پہ شک نہیں ہو رہا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہے کہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ایک دیکھنے سے تین مجرم اس گھر کے اندر زندہ رہیں، ایک میں دیوس بنوں، میری بیوی گنہگار ہو، میرا بھائی بھی میری بیوی کو بے جا طور پر دیکھتے ہوئے گنہگار بنے۔ اس لیے منع کرو اور گھروں کے اندر پردہ کرو، احساس ختم ہو گیا، احساس جرم اس طرح سے ختم ہوتا ہے۔ اور ایک بہت بڑا احساس میں آپ کو اور دلاؤں، کہنے کی بات آئی ہے تو میں اس طرح مثال دیتا ہوں کہ کس طرح ہمارے دلوں سے احساس ختم ہو گئے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا، اور یاد رکھو، اللہ کے نبی سے بڑھ کر کے حسین اور خوبصورت چہرہ کسی کا ہو سکتا نہیں ہو سکتا، اللہ کے حبیب سے بڑھ کر کے کسی کا حسین و خوبصورت چہرہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہم نے اپنے حبیب کے چہرے کو دیکھ کر کے، ان کی تعریفیں کر کے، ان کے حمد و ثنا بیان کر کے، ان کی نعتیں بیان کر کے، ان کے عشق کے دعوے کر کے بھی ہم نے نبی کے چہرے کو نبی کے چہرے جیسا اپنا چہرہ بنانا گوارا نہیں کیا۔ ہم نے یہود و نصارہ، ہم نے بل کلنٹر، ہم نے یہ پیری خبیث، ہم نے یہودیوں کے چہرے، یہ کافر غیر قوموں کے چہرے ہم نے پسند کیے، لیکن اپنے حبیب، اپنے قائد، اپنے امام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو ہم نے ناپسند کیا۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا، مونچھیں مڑاؤ اور داڑھی کو بڑھاؤ، لیکن ہم نے کیا کیا؟ احساس جرم دیکھیں کس طرح ہمارے دلوں سے ختم ہوتا جا رہا ہے کہ ہم صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، باقاعدہ کلین شو ہوتے ہیں، داڑھی بھی غائب، مونچھ بھی غائب، ہمیں یہ احساس نہیں کہ ہم یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کتنا بڑا حرام کام ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، کل امتی معافی الا المجاہرین من امتی، میری امت کا ہر گنہگار معاف کر دیا جائے،
جائے گا. اللہ معاف کر سکتا ہے لیکن وہ لوگ کبھی معاف نہیں کیے جائیں گے جو کھلم کھلا اعلان کر کر کے گناہ کرتے ہیں. اعلان کر کر کے, اور ذرا بتاؤ یہ اعلان گناہ نہیں ہے تو کیا ہے کہ تم صبح شام اس کو استورا پھیرتے ہو, اللہ سے نہیں ڈرتے کہ یہ نبی کا چہرہ کتنا حسین, کتنا جمیل, کتنا خوبصورت. کہ حضرت حسان نے کہا کہ ولم ترى عين لم ترى خط عيني وہ واجمل منك لم ترى خط عيني واجمل منك لم ترى خط عيني. اے اللہ کے نبی آپ تو اتنے حسین و جمیل ہیں کہ آپ جیسا حسن اور جمال تو کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے, اور آپ جیسا حسین و جمیل نہ کسی نے پہلے کسی عورت نے پیدا کیا ہے اور نہ قیامت تک وہ پیدا کر سکتی ہے. لیکن اس حسین و جمیل نبی کے چہرے مبارک پر داڑھی مبارک تھی. مسلمانوں جیسا چہرہ بناؤ, احساس جرم کو اپنے دلوں سے نہ مٹاؤ بلکہ اس جرم کو, احساس کو زندہ رکھو, یہی ایمان کی نشانی ہے. ایک صحابی رسول نبی کی بارگاہ میں پہنچے, کہنے لگے اللہ کے نبی آپ کی خدمت میں رہتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ایمان مکمل ہے, ایمان بالکل کامل ہے, لیکن جیسے ہی باہر نکلتے ہیں احساس جرم ہونے لگتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے ہم گناہوں کے کچڑے میں آ گئے ہیں, دلدلوں میں آ گئے ہیں, اور ڈر لگنے لگتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہی احساس تمہارے ایمان کی سب سے بڑی دلیل ہے. اس لیے جرم کا احساس کرو اور اپنی خطاؤں سے توبہ کرو. تم جو مستقل گناہ کرنے سے جرم کا احساس, گناہ کا احساس, گناہ کا اثر یہ ہوتا ہے کہ وہ دل سے ختم ہو جاتا ہے, جس کی دو مثالیں اور معاشرے میں کثیر مثالیں بہت زیادہ موجود ہیں, یہاں تک کہ اس کی کراہیت بھی, ناپسندیدگی بھی ختم ہو جاتی ہے. ذرا پیغمبر نبی اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنو. اللہ کے حبیب کیا فرماتے ہیں, ان المؤمن يرى ذنوبه كانه قاعد جبل يخاف ان يقع عليه. جو مومن ہوتا ہے جس کے دل کے اندر ایمان کی شمع ہوتی ہے, وہ گناہ چاہے کتنے چھوٹے کیوں نہ ہو جب وہ سوچتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے جیسے وہ پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہو اور وہ پہاڑ ابھی اس کے اوپر گرنے والا ہو. اللہ اکبر, چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی وہ اتنا بڑا سمجھتا ہے, پہاڑ کی طرح سمجھتا ہے جیسے اس کے نیچے بیٹھا ہو اور وہ پہاڑ ابھی اس کے اوپر گرنے والا ہو. اس طرح سے وہ گناہوں سے خوف زدہ ہوتا ہے. وَإِنَّ الْفَاجِرَ, لیکن جو فاجر ہوتا ہے, جو بدکار اور مجرم ہوتا ہے, جو جس کے دل کے اندر ایمان کی شمع, ایمان تو ہوتا ہے لیکن اس کی شمع بالکل مدھم ہوتی ہے, زنگ لگے ہوئے تاریک ہوتے ہیں دل, یرا ذنوبہ کذباب مر علی انفہ فقال بہ ہکذا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں لیکن جو فاسق و فاجر, بدکار اور مجرم ہوتا ہے اور اس کے دل کے اندر ایمان کمزور ہوتا ہے تو وہ گناہوں کو ایسے دیکھتا ہے جیسے اس کی ناک کے اوپر مکھی بیٹھی ہو اور اس کو ہکال دے, اس طرح سے ہکال دے, اس طرح وہ گناہوں کو حقیر سمجھتا ہے. تو یہ میرے عزیز, اللہ کے حبیب نے ہمیں یہ بتلایا ہے کہ اس طرح احساس گناہ, کثرت گناہ کی وجہ سے, مسلسل جرم کرنے کی وجہ سے اس کا احساس ختم ہو جاتا ہے. یہ گناہ کا ایک اثر ہے جو دل کے اوپر ہے. اسی طرح یہ روایت صحیح بخاری کے اندر, اسی طرح اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر, کوئی بھی گناہ ہے کرتا ہے تو اس کے دل پر جو صاف و شفاف ہوتا ہے ایک کالا سا نقطہ رکھ دیا جاتا ہے, جیسے کورے کاغذ پر کالا سا نقطہ رکھ دو, ایسے ہی اس کے دل پر کالا سا دھبا پڑ جاتا ہے. پھر جب وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ کالا دھبا ختم ہو جاتا ہے, کالا دھبا ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح سے لیکن جب توبہ نہیں کرتا اور مسلسل گناہ کرتا ہے تو پھر کالا دھبا پڑتا ہے, پھر کالا دھبا پڑتا ہے, یہاں تک کہ اس کا دل مکمل طور پر سیاہ ہو جاتا ہے اور وہ اس کو, اس کا پورا احساس ہی ختم ہو جاتا ہے. اس لیے میرے عزیزو یہ گناہ کا اثر ہے جو دل کے اوپر پڑتا ہے. یہ تو دلوں کے اوپر کے اثرات ہیں, آئیے میں انفرادی زندگی پر اس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ بھی میں بتاؤں کہ ہم ہیں, آپ ہیں, یہ انفرادی زندگی ہے, مرد ہو یا عورت ہو اس کی اپنی زندگی پر گناہوں کے کیا اثرات ہوتے ہیں. انسان کے کرتوت اور انسان کی بدعمالیاں, اس کے ایک فرد کی بدعملی اور ایک فرد کا برا عمل, کریکٹر, اور اس کا دنیا کے اندر فساد و بگاڑ پیدا کر دیتا ہے. چنانچہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے زہل الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, کہ سمندر میں, خشکی میں, تری میں, ہر جگہ فتنہ و فساد برپا ہو چکا ہے. اور یہ فتنہ و فساد کیوں برپا ہوا ہے؟ بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کی کمائیاں ہیں یہ, لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے ان فتنوں فساد کو بنایا ہے اور بپا کیا ہے اپنے ہاتھوں سے. اور میرے عزیز بعض گناہوں کی سزائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر دکھا دیتا ہے. جس کو, جو مومن ہوتا ہے, ایمان والا ہوتا ہے, اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھتا ہے. مثال کے طور پہ سیلاب ہے, قحط سالیاں ہیں, بھوک
ہے، عذاب ہے، ایک دوسرے کا ایک دوسرے قتل ہے، خون ہے، غارت گری ہے، آپس میں جنگ ہے، آپس میں لڑائیاں ہیں، زلزلے ہیں، اس طرح کے عذاب جب آتے ہیں تو ایک مومن جو ہوتا ہے وہ محسوس کرتا ہے کہ اس امت کے اندر کس طرح سے گناہ ہو رہے ہیں، معصیتیں ہو رہی ہیں، خود اپنے آپ کو بھی مجرم و تصور کرنے لگتا ہے۔ لیکن ایک فاسق و فاجر جو ہوتا ہے، جیسے ہمارے ملکوں کے لوگ ہیں، بے ایمان جو ہوتا ہے وہ اس کی تاویلیں کرنے لگتے ہیں، ارے یہ اس وجہ سے ہوا، دو ٹرینیں اپنے ٹائم کے اوپر مکمل چلتی ہیں بالکل، اور باقاعدے پیڈوان کھڑے ہوتے ہیں، انتظام ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، ہری لائٹیں، ہری جھنڈیاں ہر اسٹیشن پہ دکھائی جاتی ہیں، لیکن آگے چل کر کے تصادم ہو جاتا ہے، تصادم ہو جاتا ہے، تو یہ دہریہ کیا کہتا ہے، اتفاقاً ہو گیا، تفتیش ہوتی ہے، پٹری صحیح ہے، انسان صحیح ہے، ڈرائیور